अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, मज़े कर रहे होंगे। दोस्तों, AZ एजुकेशन चैनल में आप सबको खुशामदीद। दिल की गहराइयों से मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, जिस तरह के पिछले व्लॉग वीडियो में मैंने आपके साथ एजुकेशन से रिलेटेड थोड़ी इन्फॉर्मेशन शेयर की थी, तो इसी व्लॉग वीडियो में भी मैं आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा एजुकेशन के हवाले से। तो अगर आपने मेरी पिछली वीडियो अभी तक वॉच नहीं की है, उनको नहीं देखा है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि पहले उनको वॉच करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल सके। और उसके बाद मैं आपको ये रिक्वेस्ट भी करता हूँ कि अगर आप अभी तक मेरे YouTube चैनल पर नए हैं और ये अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो AZ एजुकेशन चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, अरे कटेरा ख्वाम से औरतों बशी। तो दोस्तों, दी जन राखली दिल तो अल्लाह दर्जे खोया दी। तो दोस्तों, ये जो हम आपके साथ ना दी तरफ तो موضوع دي زي راحنا دل تراشي دي كدريगा وصل होता। तो दोस्तों, जिस तरह की एजुकेशन का निज़ाम पाकिस्तान में जिस तरह चल रहा है, तो मेरिट का तो अगर हम पूछे तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि मेरिट पे सिलेक्शन हो जाए। हाँ, कभी कभी इस तरह सिचुएशंस होते हैं, अगर 100 पोस्टिंग पे सिलेक्शन होती है तो मैक्सिमम 20, 25, 30 तक मेरिट पे होंगे। बाकी जितनी भी पोस्टें होंगी वो, जहाँ तक मुझे लग रहा है, पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं जो आपको कह रहा हूँ, तो उस हिसाब से उसमें कुछ न कुछ जो कि होते हैं, कुछ पोस्टें ऐसी होती है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि पैसों पे अपने लिए पोस्ट ख़रीदते हैं और फिर उसी पोस्ट के ऊपर पोस्टिंग करके वो टीचर बन जाते हैं। डिफरेंट कैटेगरीज़ की पोस्टिंग होती है एजुकेशन में। अगर प्राइवेट सेक्टर की मैं बात करूं तो प्राइवेट सेक्टर में तो ये नहीं है कोई स्केल वगैरह या कोई सिलेक्शन क्राइटेरिया इस तरह का कोई नहीं है कि मतलब ईटाप के बेस आप की सिलेक्शन होती है या NTS के बेस आपकी सिलेक्शन होती है। बस किसी इदारे के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग सही लगे, आपका एक्सपीरियंस हो, आप अच्छे डिलीवर कर सकते हो, तो बस उस इदारे में आप काम कर सकते हैं। किसी एक्सटर्नल एजेंसी या किसी एक्सटर्नल इदारे की उसमें कोई दखल मुदाखलत नहीं होती। बस आप उनके साथ किसी इदारे के साथ, किसी कॉलेज के साथ, किसी स्कूल या यूनिवर्सिटी के साथ बस आप अपना वो पर्सनल आप उसके साथ वो करेंगे, वो अपना एग्रीमेंट करेंगे और उसी के बेस पे आप उनके साथ अपनी सैलरी वगैरह फिक्स करेंगे। कोई ख़ास सैलरी भी नहीं होती प्राइवेट एजुकेशन सिस्टम में कि अगर हम बोले कि जो प्राइमरी के पढ़ाता होगा तो उसकी इतनी मिनिमम सैलरी होनी चाहिए, या अगर कोई सेकेंडरी या कॉलेज या कोई यूनिवर्सिटी में पढ़ाता है तो उसकी उस हिसाब से इतनी और इतनी सैलरी होनी चाहिए। तो बेसिकली ये इस तरह कोई मैकेनिज़्म तो है नहीं, या इस तरह कोई सिस्टम नहीं बना कि जिसके थ्रू हम ये फिक्स कर सकें कि इस एम्प्लॉय को इस कॉलेज में, इस स्कूल में या इस यूनिवर्सिटी में इतनी सैलरी मिलेगी, इतना इसका वर्किंग आवर्स होंगे, इतने वर्किंग डेज़ होंगे। बस जो इंस्टीट्यूट के अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, जो कॉलेज या स्कूल के होते हैं, तो उसी के हिसाब से बंदे को आगे चलना होता है। तो अगर आप उसी पे एग्री करते हैं उनके इदारे के टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर, तो फिर वो आपको रखेंगे, अदरवाइज़ वो किसी और को हायर कर लेंगे। आजकल तो हमारे कंट्री में, हमारे मुल्क में तो ये जो वैकेंसीज़ है उसका बहुत बड़ा मसला चल रहा है, बहरान चल रहा है। बहुत ही कम वैकेंसी आती है, बहुत ही देहराशा बहुत ही कम वैकेंसीज़ आती हैं और बहुत से लोग यहाँ पर पढ़े हैं, एजुकेटेड लोग। तो लोग ज़्यादा है एजुकेशन, ये तो
اچھی بات ہے کہ زیادہ لوگ ایجوکیٹڈ ہیں، لیکن لوگوں کے لیے آگے کوئی بھی پروٹوکول نہیں ہے، کوئی بھی آگے اس طرح کا سسٹم نہیں ہے کہ بیچلر کے بعد ایم پی ایل پی ایچ ڈی کے بعد لوگ وہاں پہ جا سکے اور اپنی سروسز دے سکیں. تو ایک تو یہ ہماری کنٹری کا ایک بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے، لیکن پھر بھی کچھ بندہ کچھ نہ کچھ تو اپنی ایکسپیرینس کے بیس پہ کر لیتا ہے. لائک اگر اگلی ویڈیو میں اب شیئر کروں گا اپنی ایکسپیرینس کہ میں نے کتنی ایجوکیشن حاصل کی ہے، کس طرح کون سے ادارے سے، اور پھر آج کل میں کر کیا رہا ہوں، اپنے فیلڈ سے ریلیٹڈ کیا کر رہا ہوں، فیلڈ سے آؤٹ کیا کر رہا ہوں. تو یہ چیزیں بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو جو ویکنسیز ہوتی ہیں پھر جو آتی ہے گورنمنٹ کی جانب سے، تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے دی طرف مورے بیٹا بھی بولے، تو اس میں بھی یہ آتا ہے کہ ڈفرینٹ کیٹیگریز کی ہوتی ہے. جس طرح پرائمری اسکول ٹیچر ہو گیا، اس کی ویکینسیز تھوڑی زیادہ ہوتی ہے، یونین کونسل کے بیس پہ ہوتی ہے اس کی سلیکشن. تو اسی سلیکشن کے بیس، اسی یونین کونسل کے بیس ہم جو ٹیچرز کی وہ سلیکشن ہوتی ہے، وہ ٹیچرز کو ہائر کرتے ہیں. اور پہلے اس کی جو سلیکشن ہے وہ ایک پروونس میں ویکنسیز آ جاتی ہے، پھر اس کو ڈفرینٹ ڈویژنس کے بیس پہ ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. پھر ڈویژن کے بعد ڈسٹرکٹس کے بیس پہ ڈیوائڈ کیا جاتا ہے، اور پھر یونین کونسل کے بیس پہ ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. تو جب یونین کونسل تک ویکنسیز پہنچتی ہے تو پر یونین کونسل یا تو 2 یا 3 یا 4 اس طرح کی ویکنسیز آ جاتی ہے. تو اب آپ خود سوچیں، ایک یونین کونسل میں 5-6 ولیجز ہوتے ہیں یا زیادہ ہوتے ہیں اس سے بھی، تو اس میں پھر بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں. 4-5 ویکنسیز کچھ بھی نہیں ہوتی ان کے لیے ان کے حساب سے. اب ہزاروں لوگ ایک یونین کونسل سے بیٹھے ہوئے ہیں 5-10 ویکنسیز کے لیے، تو 5-10 ویکنسیز میں پھر بہت زیادہ کمپٹیشن ہوتا ہے. تو اسی کمپٹیشن میں پھر ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنا سب سے بیسٹ دیتے ہیں ٹیسٹ میں بھی، اور ٹیسٹ کے بعد بھی جو بھی ہوتا ہے تو ہم اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. لیکن اس میں بھی اگر میں آپ کو پریکٹیکلی شیئر کروں اپنے ایکسپیرینس کے بیس سے، تو اس میں بھی میرٹ کا جنازہ نکل جاتا ہے. میرٹ اس میں بہت کم ہوتا ہے. 4-5 ویکنسیز، 8-10 ویکنسیز ہوتی ہے، اس میں بھی وہ میرٹ صحیح نہیں ہوتا. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، کچھ پیسے دیتے ہیں، کچھ اپنے تعلقات کے بیس پہ. تو اسی طرح ڈفرینٹ چیزوں کی وجہ سے جو انٹیلیجنٹ پیپل ہوتے ہیں، جو کہ قابل لوگ ہوتے ہیں، جو کہ ڈیزرو کرتے ہیں اسی پوسٹ کو، تو ان سے وہ پوسٹ ہاتھ سے نکل جاتی ہے. تو زیادہ تر پھر لوگ کیا کرتے ہیں، بس اپنے روزگار کے لیے، اپنے گھر کے چولہا جلانے کے لیے لوگ پھر کیا کرتے ہیں، پرائیویٹ اداروں کی طرف جاتے ہیں. تو پرائیویٹ اداروں میں بس پھر اتنا ہوتا ہے کہ انسان کی ڈیلی بیس کا جو، تو پھر آپ نے وہ پرائیویٹ سیکٹرز میں پھر آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، پھر آپ نے وہاں پہ سروسز دینی ہوتی ہے. تو وہاں پہ آپ باؤنڈ ہوتے ہیں اسی ادارے کو. گورنمنٹ میں تو پھر بھی آپ گورنمنٹ کو باؤنڈ ہوتے ہیں، تو گورنمنٹ کی جو ٹرمز، کنڈیشنز اور ریگولیشن ہوتی ہے، بندہ اس کے مطابق چلتا ہے تو صحیح ہوتا ہے. اب ہر ادارے میں، پرائیویٹ اداروں میں تو اپنی ایک سلیکشن کرائٹیریا ہوتا ہے، تو اس حساب سے پھر بندے کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. تو ہر ادارے کے رولز اینڈ رولز اینڈ ریگولیشن کے ساتھ چلنا پھر مشکل ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ اگلی ولاگ میں آپ کے ساتھ کچھ اور بھی انٹرسٹنگ انفارمیشن ایجوکیشن سے ریلیٹڈ شیئر کروں گا. اس سے پہلے آپ لوگوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سے سبسکرائب کرنا ہے، ایزڈ ایجوکیشن کو لائک کرنا ہے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، تاکہ مزید اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو مل سکے، آپ انجوائے کر سکیں. اگر آپ بھی کسی ایجوکیشن کی ٹیسٹ کے لیے تیاری کر رہے ہیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی فالو کریں، کیونکہ اس میں آپ کو پاسٹ پیپرز، اس میں آپ کو ڈفرینٹ نالج اور ڈفرینٹ چیزیں انشاءاللہ دیکھنے کو ملے گی. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ہمارے یوٹیوب چینل ایزڈ ایجوکیشن کو لازمی سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اندر ولاگ میں، اندر ویڈیو میں، اندر ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.